بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا صدق الله مولانا العلي العظيم مقتل کی طرف اب چلتے ہیں اے موت مقتل کی طرف اب چلتے ہیں اے موت تیرے لب چوم کے ہم لے جام شہادت پیتے ہیں ساقی کی ادا پہ جوم کے ہم ہم شمع یقین کے پروانے شعلوں سے محبت کرتے ہیں عزیز ہماری راہ سے ہٹ ہم موت کی عزت کرتے ہیں ناظرین کرام برادران اسلام شہداء اسلام کا سب سے پہلے مصداق اور اولین درجہ رکھنے والے صحابہ کرام کی مقدس جماعت ہے جن کی طبیعت میں اللہ نے شوق شہادت کا جذبہ پیدا کیا تھا پھر شوق شہادت میں اللہ کی راہ میں گردن کٹانے سے کبھی گریز نہیں کیا بے خوف و خطر میدان جنگ میں کود پڑتے تھے نہ مال کی پرواہ نہ جان کی پرواہ نہ اولاد کی پرواہ نہ باغات کی پروا صرف اور صرف ایک ہی آواز ایک ہی اعلان ایک ہی جذبہ اللہ کی راہ میں اپنی جان کو قربان کر کے جامع شہادت نوش کرنا چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنے وطن سے بے وطن ہو رہے ہیں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ ان کو شہید کیا جا رہا ہے حضرت خباب رضی اللہ عنہ ان کو انگاروں پر لٹایا جا رہا ہے حضرت بلار رضی اللہ عنہ ان کے سینے پر پتھر رکھے جا رہے ہیں الغض یکے بعد دیگرے صحابہ کرام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک میں آ کر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں دیکھتے ہی دیکھتے باری آ جاتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا حضرت حمزہ رضی اللہ کی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر و راز کرتے ہیں اے میرے بتیجے اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے اب قوت برداشت جواب دے چکی ہیں اس لئے مجھے اجازت دیجئے میدان کارزار میں جا کر جنگ میں شریک ہو کر جام شہادت نوش فرماؤں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں چاچا تھوڑا ٹھہر جائیے سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کرتے ہیں میرے لاڈلے بھتیجے آپ ایک کو اجازت دے رہے ہیں آخر مجھ کو کیوں اجازت نہیں دیتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ون تسن ابی آپ تو میرے ابو کی جگہ پر ہیں حتیٰ کہ ایک موقع پر آپ نے مجھے فرمایا تھا اے محمد جب تجھے تیرا ابا یاد ہے تو مجھے دیکھ لیا کرو کیونکہ میرا اور تمہارے ابو کا چہرہ اللہ نے ایک سا بنایا ہے آپ ہی نے کہا تھا محمد گھبرانے کی ضرورت نہیں جہاں تیرا پسینہ بہے گا وہاں سے اپنا خون بہا دے گا سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے جذبہ و تڑپ کو دیکھ کر آرزو کو دیکھ کر خواہش کو دیکھ کر شوق کو دیکھ کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دے دیتے ہیں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ میدان کارزار کی طرف چل پڑتے ہیں کفار کے مقابلے کے لیے میدان جہاد میں اتر جاتے ہیں اور جہاد شروع کر دیتے ہیں چنانچہ ایک وہ وقت آتا ہے جب سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو جاتے ہیں سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت کا منظر یاد کر کے کلیجہ کانپ جاتا ہے دماغ فیل ہو جاتا ہے قلم رک جاتا ہے سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاچا کی جسم کو دے کر فرماتے ہیں اے میرے پروردگار میرے چاچا کی لاش کا کیا حال کر دیا گیا پاؤں کاٹ دیے گئے انگلیاں کاٹ دی گئیں آنکھیں نکال لی گئیں زبان کھینچ لی گئی الغرض پورے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے پہچان کے لائق نہیں رہنے دیا گیا اللہ اللہ اسی دوران حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی بہن پہنچتی ہے جسے دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے چین ہو جاتے ہیں اور سوچنے لگتے ہیں یہ حمزہ کی حالت کو دیکھ کر روئے گی چیخے گی چلائے گی اور ماتم کرے گی نہ جانے بھائی کی یاد میں کیا کیا کرے گی لیکن قربان جائیے اس مرد مجاہد کی غیرت مند بین پر نہ روئی نہ چلائی بلکہ صبر و استقامت کا پہاڑ بن کر یہ کہنے لگی جاؤ بھائی جنت کی حوریں تمہارے انتظار میں ہیں مجھے کہنے دیجئے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی یہ شہادت ٹکڑے ٹکڑے ہونا تن من دھن قربان کرنا دشمن اسلام سے لڑنا یہی وہ قربانی ہیں جن کے ذریعے اسلام ہم تک آیا آج ہم شہدہ اسلام کے صدقے میں اسلام کی دولت سے مالا مال ہیں اور اپنا سر اٹھا کر چل رہے ہیں ذرا سوچئے تو صحیح صحابہ کرام کی وہ حالتیں جب مالی اعتبار سے اور تعداد کے اعتبار سے دشمن کے مقابلے میں کم تھے لیکن جذبہ شہادت سے سرشار ہونے کی وجہ سے ہزاروں پر باری تھے آج مسلمان مالی اعتبار سے اور تعداد کے اعتبار سے دشمن کے مقابلے میں زیادہ ہیں لیکن ہر طرف رسوہ و ذلیل ہو رہے ہیں مسلمانوں کو حقیر سمجھا جا رہا ہے مسلمانوں کی داڑھی سے کھیلا جا رہا ہے مسلمانوں کا تمسخر اڑایا جا رہا ہے اس کے باوجود مسلمان ان تمام ظلم کو سہ رہے ہیں اور گاس کی طرح اکھاڑ کر پھینکے جا رہے ہیں دوستو آپ نے صحابہ کرام کی تاریخ کو پڑھا ہوگا کہ اگر جنگ کا اعلان ہو جاتا وہ اپنی ہر چیز کو قربان کر دیتے انہوں نے اپنے مال اور ایال کو قربان کر دیا انہوں نے اپنے بچوں کو قربان کر دیا تب جا کر وہ صحابہ بنے اور اللہ رب العزت نے رضی اللہ عنہ رضوان کے عظیم خطاب سے سرفراز کیا وما علینا مالین البلاؤ